तेरे बदन को दरिया से निकाल लेंगे ताकि तू पिछलों के लिए इबरत हो, और बहुत से लोग हमारी निशानियों से बेखबर हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम हुस्सामुद्दीन है और आप लोग देख रहे हैं इस्लामिक साइंटिफिक मेडिकल्स। बेसिकली हमारे इस चैनल का मकसद जो है वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी तालीमात हैं और साइंसी एतबार से जो प्रूवन हैं चीज़ें, उन पर डिस्कशन करना है। और इसका जो हमारा एक कोर मैसेज है और जो कोर कह लें कि जो मिशन है हमारे इस चैनल का, वो बेसिकली अल्लाह ताला का ज़िक्र करना है, अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की बड़ाई किस तरह बयान की जाए, किस तरीके से। एक तो है ज़िक्र कि अल्लाह ताला का ज़िक्र करना, सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही सुबहानल्लाहिल अज़ीम, और एक है कि उस ज़िक्र को साबित करना कि ये क्यों है और किस तरह है। बेशक अल्लाह ताला की ज़ात बहुत बड़ी है और बहुत जो बड़ा जो लफ्ज़ है बहुत बड़ा, ये लफ्ज़ छोटा पड़ जाता है जब हम अल्लाह ताला की वहदानियत और अल्लाह ताला की बड़ाई बयान करने पे आते हैं, तो ये लफ्ज़ हमें छोटा लगना शुरू हो जाता है, क्योंकि अल्लाह की शान और अल्लाह का मर्तबा बहुत बड़ा है। तो इस चैनल के थ्रू हम लोग, मैं और मेरे कलीग्स, इसमें डिस्कशंस करेंगे साइंटिफिक रिसर्चेस जो हुई इस्लाम के मुताबिक, कुरान के हवाले से और दीगर चीज़ों पे। तो उसी साइंटिफिक रिसर्च पे एक हमारा आज का मौजू है, जिस टॉपिक का नाम है अल्लाह का वादा सच्चा है। अल्लाह ने अपने, क्योंकि अल्लाह का कलाम ही अल्लाह का वादा है, अल्लाह का कलाम जो है वो सच्चा है, तो ज़ाहिर सी बात है अल्लाह ताला ने जो कलाम करे, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बहुत सारी बातें कही, वो सब सच्ची हैं। और आज 2024 में मॉडर्न डे के अंदर जो है ये सब चीज़ें साबित हो रही हैं और हो चुकी हैं पिछले गुज़िश्ता सालों में और सदियों में। तो आएँ आज के इस मौजू की तरफ हम बढ़ते हैं। ये मौजू किस चीज़ के ऊपर है और कहाँ से शुरू हो रहा है, कहाँ ख़त्म हो रहा है, इस पे हम बात करते हैं। इससे पहले आप लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि आने वाली ऐसी दिलचस्प और जितनी भी इस्लामिक रिसर्चेज़ हैं उन सब पे जो है वो आपको इसकी अपडेट्स मिलती रहें। तो चलें अपने मौजू की तरफ हम लोग चलते हैं। इसमें हम लोग आज बात करेंगे कि अल्लाह ने अपने वादे को सच्चा कर दिखाया है। एक वाक़या है हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, कि वो वाक़या हर किसी ने सुना हुआ है। यूट्यूब पर उसकी बहुत सारी वीडियोस अवेलेबल हैं, लोग इस वाक़ये से वाकिफ़ हैं। कुरान में ये किस्सा जो है बहुत ज़्यादा कह लें कि बड़े जो वाक़यात और मौजूज़ात हैं उसके अंदर शामिल है। कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम को लेकर निकले फ़िरौन के जंगल से आज़ाद कर कर, तो जब वो आगे बढ़े तो समंदर आ गया, उन्होंने उस पर अपना आसा मारा, और आसा मारने के बाद जो समंदर है वो दो हिस्सों में टुकड़े होकर एक रास्ता अज़ीम बन गया। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम उस रास्ते से चले गए अपनी कौम को लेकर, और आगे जाके उन्होंने जो उनका जो किस्सा है वो जारी रहा। लेकिन इसमें जो पीछे फ़िरौन था, फ़िरौन अपने लश्कर समेत उस रास्ते को फॉलो करना चाह रहा था। उसको नज़र आ रहा था कि रास्ता खुल गया, मैं भी इस रास्ते पे चलूँगा, लेकिन अल्लाह का हुक्म आया और जो समंदर खुला था वो दोबारा से बंद हो गया। जब वो समंदर दोबारा से बंद हुआ तो समंदर जो फ़िरौन था वो अपने लाओ लश्कर समेत उस समंदर में गर्क हो गया। ये जो आयत आप लोगों ने वीडियो के शुरू में सुनी थी, मैंने जो पेश करी थी, बेसिकली ये आयत है और इसका मफ़हूम है। तो इस आयत का मफ़हूम है, अल्लाह ताला ने फरमाया कमो बेश, ए फ़िरौन, सो आज हम तेरी जान, बेसिकली यहाँ पे जान जिस्म को कहा जा रहा है, ए फ़िरौन आज हम तेरे जिस्म को बचा लेंगे ताकि तू अपने बाद वालों के लिए इबरत का निशान हो सके, और बेशक अक्सर लोग हमारी निशानियों को समझने से गाफिल हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला ने जो कलाम किया, जो कलाम कहा लोगों से कि मैं फ़िरौन को इबरत का निशान बनाऊँगा, तो वो अल्लाह ताला ने किस तरह कर दिखाया। जब फ़िरौन की लाश किनारे पे आ गई तो लोगों ने उसको आइडेंटिफाई किया वहाँ के मिस्र के, कि ये जो है वो फ़िरौन की लाश है। और वहाँ पे जो ममीफिकेशन है, जिस तरह ममीफाई किया जाता है वहाँ पे, पुरानी आप लोग फिल्मों वगैरह में भी देखते हैं कि उन्होंने उसको भी उस तरीके से स्टोर करके एक जगह पर उसको रख दिया। और ये सिर्फ लग्जरी और जो बादशाह किस्म के जो लोग होते हैं उनके लिए बस ये प्रोसेस होता है, और किसी हर आम आदमी के लिए नहीं होता।
تو اس دوران وہاں پہ اور بھی بہت سارے بادشاہ تھے، اور یہ جو جگہ تھی اس جگہ کا نام تھا کنگز ویلی۔ بیسکلی یہاں پہ صرف بادشاہوں کی جو ہے وہ لاشیں ہوتی تھیں۔ تو یہاں اس بدبخت جو فرعون تھا، رامسیس II اس کا نام تھا، تو اس میں جو ہے اس کو وہاں پہ دفن کر دیا۔ اور وقت گزرتا گیا اور کئی جنگیں ہوئیں۔ مصر جو اتنا بڑا مصر تھا، اتنی اس کی بادشاہت تھی، اتنا اس کا ہولڈ تھا پوری بر اعظم کے اوپر، وہ ہولڈ بھی جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ جنگیں ہوئیں، بہت ساری اور دیگر چیزیں اور حکومتیں آئیں۔ اس کے بعد پھر 1881 کے اندر آلموسٹ وہاں پہ جب بہت ساری ممیز کو کنگز ویلی سے نکالا گیا، تو وہاں پہ اس والی لاش کو بھی نکال کر لوگوں نے مصر کے رکھ لیا۔ اب جو ٹرننگ پوائنٹ بیسکلی ہے، وہ ٹرننگ پوائنٹ یہ ہے کہ فرانس کے اندر ایک ریسرچ ہوئی، اس میں انہوں نے یہ کہا کہ ان کو یہ پتہ چلا کہ مصر کے اندر جو فرعون کی لاش ہے وہ گلنا سڑنا شروع ہو چکی ہے اور خراب ہونا شروع ہو چکی ہے۔ تو انہوں نے ان سے مطالبہ کیا کہ ہم یہاں پہ لے کے آئیں گے، یہاں پہ صرف لے کر نہیں آئیں گے، ہم لوگ اس کی ٹریٹمنٹ کریں گے، اس کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے تاکہ یہ مزید خراب نہ ہو، کیونکہ اللہ کا حکم ہونا تھا۔ اللہ کا حکم ہوا تاکہ وہ توجہ کا مرکز بنتا۔ توجہ کا مرکز بننے کے بعد جب وہ آگے بڑھے تو وہاں کی جو گورنر تھے، وہاں کی جو حکومت تھی، انہوں نے اس کا چارج دیا ڈاکٹر موریس بوکیل کو۔ ڈاکٹر موریس بوکیل کی کسٹڈی میں یہ کیس آیا، تو جب وہاں سے مصر سے اب جو لاش ہے فرعون کی وہاں سے فلائی کر کے وہ فرانس آ گئی۔ فرانس آنے کے بعد اس پہ تحقیق ہونا شروع ہوئی، اس پر ریسرچز ہونا شروع ہوئیں، کام ہونا شروع ہوا۔ تو اس میں ایک چیز دریافت کی گئی کہ یہ بہت ساری ایسی لاشیں ہیں جن میں کوئی قتل ہو کے مرا ہے، کوئی دب کے مرا ہے، کوئی اپنی طبعی موت مرا ہے، لیکن یہ والی جو لاش ہے، یہ لاش بیسکلی یہ والی جو لاش ہے یہ ڈوب کے مری ہے۔ سمندر کے پانی اس کے اندر ابھی بھی کچھ باقیات ہیں جو ہمیں مل رہی ہیں، جیسے سمندر میں اکثر ہمیں جو ملتی ہیں چیزیں، وہ سمندر کا نمکین پانی ہوتا ہے، نمکیات ہوتی ہے۔ انہوں نے اس بات پر تھوڑی سی اور ریسرچ کرنا چاہی، تو اس سے پتہ چلا کہ قرآن کریم کے اندر اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ میں تمہیں عبرت کا نشان بناؤں گا۔ اور وہ اسی فرعون کے لیے جو ڈوب کے مرا تھا۔ بہت سارے جتنے بھی فرعون تھے، فرعون بیسکلی ایک بادشاہ کا لقب ہے، آپ سب لوگ جانتے ہیں، لیکن یہ والا جو فرعون تھا اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تجھے عبرت کا نشان بناؤں گا، اور اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا۔ آج وہی فرعون جو اتنے 3,000 ساڑھے 3,000 کم و بیش سال پہلے جو ڈوب کے مرا تھا، کہاں سے اس کی لاش چلی ہوگی، کس پروسیس سے گزری ہوگی، کتنے سالوں تک، کتنے ہزار سالوں تک وہ اس پیرامڈ کے اندر دبی ہوئی تھی، سڑ رہی تھی، گل رہی تھی، کیونکہ اللہ کی نافرمانی اور جو ساتھ ساتھ شرک سے بڑا اور شرک سے بڑا ساتھ ساتھ خدائی کا دعویٰ، اس نے تو اپنے اوپر ظلم کیا ہی کیا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میں تمہیں عبرت کا نشان بناؤں گا، تو اللہ کا وعدہ سچا ہو گیا یہاں پہ۔ یہی نہیں، یہاں پر ڈاکٹر موریس بوکیل نے جب وہ آگے اس پہ انہوں نے تحقیق کی تو ان کو پتہ چلا کہ قرآن کریم کے اندر اس کا ذکر ہے کہ یہ جو فرعون ہے یہ ڈوب کے مرا ہے، اور اس وقت اس دور کے اندر اتنی ریسرچز بھی نہیں تھی اور کسی کو اس چیز کا علم بھی نہیں تھا کہ اس پیرامڈ کے نیچے کسی کی لاش دبی ہوئی ہے جو آلموسٹ 3,500 سال پہلے جو ڈوب کے مری ہوگی۔ اور اس میں یہ ذکر بھی ہے قرآن کریم کے اندر کہ اس کو عبرت کا نشان بنایا جائے گا اور باقی رکھی جائے گی۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنا وعدہ سچا کر دکھایا کہ 2024 میں آج بھی جو فرعون کی لاش ہے وہ دنیا میں موجود ہے اور دنیا والوں کے لیے عبرت کا نشان ہے۔ تو دوستوں، اسی طریقے سے ہمیں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کی فرما برداری کی طرف ہم لوگ اپنے آپ کو لانا چاہیے، تاکہ ہم لوگ دنیا میں تو سرخرو ہو سکیں، آخرت میں بھی سرخرو ہو سکیں، کیونکہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور اللہ کا کلام ہی اللہ کا وعدہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز کہی ہے قرآن کریم کے اندر تو وہ اللہ تعالیٰ پوری کر کے دکھاتا ہے۔ جس طرح اللہ نے روزی کا وعدہ کیا ہے کہ اللہ نے روزی کا وعدہ کیا، روزی آپ تک پہنچ ہی جاتی ہے۔ اللہ نے اور بھی دیگر وعدے کیے ہیں، لیکن یہ والا جو وعدہ ہے اور بھی بہت سارے دیگر وعدے ہیں جس پہ اللہ تعالیٰ نے اپنے دین کو، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، ہم لوگوں کو، مسلمانوں کو دیگر چیزوں پہ اور دیگر امتیں جتنی بھی ہیں اس وقت دنیا کے اندر ان سب پہ فوقیت دی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی مددگار ہے بے شک۔ تو اللہ تعالیٰ کا نام، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہمیشہ برقرار رہے گا، چاہے دنیا
بننے سے کروڑوں اربوں سال پہلے سے لے کر دنیا بننے کے کروڑوں اربوں سال بعد بھی اللہ تعالیٰ کو اس چیز سے کوئی فرق نہیں پڑتا. اللہ تعالیٰ کی بڑائی ہمیشہ بیان ہونے والی ہے. تو دوستو مجھے امید ہے بیسکلی میری پہلی ویڈیو ہے, تو اس میں کوئی بھی آپ لوگوں کی رائے ہو, کوئی کمنٹ ہو تو آپ لوگ مجھے بتا سکتے ہیں. آگے بہت ساری چیزوں پہ میں ڈسکشن کرنے والا ہوں اپنی ویڈیوز کے اندر, جس میں اسی قرآن کریم کی سائنٹیفک ریسرچز اور دیگر چیزوں پہ ہم بات کریں گے. تو دیکھتے رہیے اسلامک سائنٹیفک میریکلز. میں ہوں آپ کا ہوسٹ حسام الدین. جزاک اللہ.